السلام علیکم ناظرین، کے بی این نیوز چینل میں آپ تمام کا تہہ دل سے استقبال ہے۔ آئیے آج کی اہم خبر پر نظر ڈالتے ہیں۔ حیدرآباد کے مختلف مقامات پر شریعت ترمیم قانون این آر سی این پی آر کی مخالفت میں اور انہیں منسوخ کرنے کا مطالبہ کرتے ہوئے مسلسل احتجاج جاری ہیں۔ وہیں اسی طرح کا ایک احتجاج جار مینار میں واقع گورنمنٹ نظامیہ طبی دواخانے میں مسلسل تقریباً 33 دنوں سے جاری ہے، جہاں نظامیہ طبی یونانی کالج کے طلبہ و طالبات اپنے ہاتھوں میں پلے کارڈ تھامے احتجاج کر رہے ہیں۔ طلبہ اس بات پر مزید ہیں کہ ہم احتجاج اس وقت تک جاری رکھیں گے جب تک کہ مرکزی حکومت اس قانون کو منسوخ نہیں کر دیتی۔ طلبہ نے مزید کہا کہ یہ قانون سیاہ ہے، مسلمانوں ہی نہیں بلکہ ہندوستانی مقامی عوام، چاہے وہ کسی بھی مذہب سے تعلق کیوں نہ رکھتے ہوں، عام عوام کے لیے انتہائی خطرناک اور شہریت ختم کرنے والا ہے۔ لہذا طلبہ نے مرکزی حکومت سے مطالبہ کیا کہ وہ مذکورہ قانون و دیگر کو فوری واپس لے۔ اس دوران طلبہ و طالبات کے علاوہ دیگر بھی موجود تھے۔ کالج لگاتار 31 ڈیز سے یہاں پر پروٹیسٹ کر رہا ہے۔ جو لاس یہاں پر لائے گئے ہیں وہ ڈراکونین لاس ہے، وہ انہیبیٹنگ لاس ہے، وہ ڈسٹرائنگ لاس ہے، وہ نیشن کو تباہ کرنے والے ہیں۔ اسی کے سلسلے میں آج بھی یہاں پر جمعہ کی نماز کے بعد یہاں کے ڈاکٹرز نے پلے کارڈ لے کر سائلنٹلی یہ باؤنڈریز کے سامنے ٹھہرا تھا، لیکن پولیس آ کر یہاں پر انٹرفیئر کرتی ہے۔ بار بار پولیس کا یہاں پر انٹرفیئرنس یہ بتاتا ہے کہ یہاں پر اگر کے سی آر اس این پی آر، این آر سی اور سی اے کے خلاف ہیں تو کھل کر آئیں اور جلد سے جلد ریزولیوشن پاس کریں۔ اور بار بار یہاں پر پولیس کا یہاں پر بھیجانا، بار بار ان کا یہاں پر آنا اس چیز کو بتاتا ہے کہ آپ ہماری آواز کو سپریس کرنا چاہتے ہیں، ہم آواز کو دبانا چاہتے ہیں۔ اور ایک بات تو یہ بھی ہو سکتی ہے کہ پولیس ہماری سیکیورٹی کے لیے آ رہی ہے، تو آپ کھل کر آئیں، سیکیورٹی کے لیے آئے ہیں یہ بات بتائیں، اور پولیس بغیر پرنسپل کے پرمیشن کے یہاں پر کیسا انٹرفیئر کر رہی ہے ہم یہ پوچھنا چاہتے ہیں۔ اگر پرنسپل ان کے ساتھ ہیں تو یہ بھی بتائیں کہ وہ اسٹوڈینٹس کی سیکیورٹی کے لیے آ رہی ہے۔ ہمیں یہاں پر باؤنڈریز کے پاس جانے سے روکا جاتا ہے کہ پولیس کا یہ حق ہے کہ انسٹیٹیوٹ میں آ کر ڈاکٹرز کو روکے، یہاں کے اسٹوڈینٹس کو روکے کہ آپ وہاں نہیں جا سکتے، آپ یہاں نہیں جا سکتے۔ یہ پولیس کی ذمہ داری نہیں ہے، وی نو اور لمٹس، تو ہم لوگوں کو معلوم ہے کہاں تک جانا ہے کہاں تک نہیں جانا ہے۔ اب بار بار آ کر یہاں پر انٹرفیئرنس مت کیجیے، اور کے سی آر کھل کر سامنے آئیے، جلد سے جلد یہاں پر ریزولیوشن پاس کیجیے، اور این پی آر جو اپریل سے لاگو ہونے والا ہے اس کو رکائیے۔ اور ہم یہاں پر پیسفل پروٹیسٹ کر رہے ہیں، یہاں پر کوئی مائک کا استعمال نہیں ہو رہا ہے، پھر بھی آپ یہاں پر آ کر 30-40 جو اسٹوڈنٹس بیٹھ کر ہیں ان کی آواز کو کیوں روکنا چاہتے ہیں؟ کیا ایسا ڈر ہے آپ کو؟ آپ جا کر وہاں پر خلی خدشہ میں جو ایسے پرووکنگ اسپیچز ہوتے ہیں وہاں جا کر نہیں رکاتے، لیکن یہاں پر بار بار یہاں پر آتے ہیں، یا تو سیکیورٹی کے لیے آئے یا پھر یہاں پر وائس کو سپریس کرنے کے لیے آئے۔ کیا چیز کے لیے آئے ہمارے سامنے آپ کلیئر کیجیے، تبھی ہمیں سمجھ میں آئے گا کہ آپ ہمارے ساتھ ہیں یا ہمارے خلاف ہیں۔ تو یہی بات تھی آج کی بھی، ہماری آواز کو روکا گیا۔ ہم سمجھتے ہیں کہ وہ سیکیورٹی کے لیے آئے تھے اور وہ ہمارے سامنے کلیئر کریں، بس یہی بات تھی اور زیادہ کچھ وہاں نہیں تھا۔ A1 ٹاؤن شپ کی ایک اور نئی پیشکش، جہانگیر پیر درگاہ سے 2 کلومیٹر پہلے ملٹی نیشنل کمپنیز کے قریب، جو کہ بالکل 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 آبادی سے لگا ہوا، بینگلور ہائی وے سے صرف 5.5 کلومیٹر، BT روڈ سے لگا ہوا، تمام ڈیولپمنٹ کے ساتھ 5,50,000 میں 100 گز کا پلاٹ۔ A1 ٹاؤن شپ میں آپ کا یہ چھوٹا سا انویسٹمنٹ آپ کا اور آپ کے بچوں کا مستقبل بدل سکتا ہے۔
आज ही तशरीफ लाएं और A1 टाउनशिप के इस प्रोजेक्ट से फायदा उठाएं। ऑफिस एट पिलर नंबर 235, अपोजिट फिशरीज डिपार्टमेंट, राजेंद्र नगर, हैदराबाद। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो यहाँ पर रेड कलर का सब्सक्राइब बटन दिख रहा है, उसे क्लिक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को भी क्लिक कीजिए जिससे आपको ताज़ा ताज़ा अपडेट मिलती रहे।